अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ ऑफिशियल के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ हाज़िर खिदमत है। जो मैं कहना चाहता हूँ या जो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहता हूँ, तो उसके लिए चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। अगर नोटिफिकेशन या बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो आप तक फौरी इतला आ जाएगी। 3 इश्यूज़ हैं बेसिकली आज जो मैं कोशिश करूँगा मुख्तसरन डिस्कस करूँ। एक तो जस्टिस काजी फायज़ ईसा का रेफरेंस के ख़िलाफ़ 10 मेंबर बेंच सुप्रीम कोर्ट में जो हेयरिंग चल रही है। दूसरा, अलहाज मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो भगौड़े या भागते हुए इतना बड़ा लीडर और एक आम बंदे की तरह छुपता फिराता फिर रहा है, उनकी ज़मानत के हवाले से इशू है। तीसरा, मुराद अली शाह साहब को फेक अकाउंट केस के अंदर नायब रावलपिंडी ने बुला लिया। पहले मैं चाहूँगा कि मैं शहबाज शरीफ साहब के हवाले से मैं कल बड़ी डिटेल बात की थी। आम बंदे शायद समझ नहीं हम पे रहे, हम कंफ्यूज कर रहे हैं चीज़ों को। ये एक बड़ा सीधा सा केस है, ऐसा नहीं है। और बड़ी हैरानगी हुई कि वज़ीर कानून जो साबका है राणा सनाउल्लाह, वो भी एक गैर सतही बात करें और हमारे इलेक्शन कमीशन और ये सारे लोग खामोशी इख्तियार करें। गालिबन एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 पढ़ा नहीं है। मैं अपने मुलाजमों के जाली अकाउंट बनाऊं तो फेक अकाउंट केस तो आपके सामने मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट के सामने गया, JIT बनी और को गालिबन 16 के करीब रेफरेंसेस उसके अंदर। अब क्या डाउट रह गया इसके अंदर? फेक अकाउंट केस क्या थे उसमें, वो भी मुलाजमों के नाम पर थे। तो यहाँ अगर आप टैक्स गुजार हैं, आप टैक्स कानून के मुताबिक देते हैं, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं, देखिए टैक्स अवॉइडेंस इज नॉट ए क्राइम बट टैक्स एविजन इज ऑलवेज ए क्राइम। लेकिन ये टैक्स अवॉइडेंस का तो केस है ही नहीं। ये तो है करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस का पैसा जो मुख्तलिफ मुलाजमों के नाम पर जमा करा के फिर कैश की शक्ल में निकाला गया ताकि साबित ना हो सके ये पैसा कहाँ से आया गया है। और राणा सनाउल्लाह साहब ने तो एक टीवी प्रोग्राम में मोहित पीरज़ादा में मान लिया इस बात को कि मुलाजमों के नाम पर अकाउंट इंटेंशनली खुलवाए थे और इंटेंशनली ये सारा कुछ हो रहा था। तो फिर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट का केस बन गया। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट नैब को इसी साथ मिलाना है कि एसेट बियॉन्ड मीन, करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस के जो सेक्शन 9 के अंदर 12 मुख्तलिफ जो ऑफेंसेस दिए हुए हैं वो सारी क्लैरिटी के साथ है। 3 माह से शहबाज शरीफ साहब भागते फिर रहे हैं, कभी इधर से कभी उधर से, और कन्फ्यूजन है क्रिएट की। और ये भी हम सब में कन्फ्यूजन क्रिएट की हुआ। मैं ज़रा ये भी क्लियर कर दूं आपको। ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत जो जुर्म है वो जुर्म काबिल दस्तदाजी पुलिस होते हैं, और 499F या 506 का हो तो IO फौरी गिरफ्तार कर सकता है उसको, किसी अपना IG वगैरह को देखने की ज़रूरत नहीं है। और 14 दिन का रिमांड है। नैब के अंदर 90 दिन का रिमांड है। असफल यार वाली केस के अंदर 90 दिन का रिमांड। अब 90 दिन का रिमांड से क्या मतलब है? रिमांड फिजिकल रिमांड की बातें हो रही हैं। जब गिरफ्तार करेंगे तो रिमांड दिया जाता है ना। तो ज़रा नैब के कवानीन, जो उनके पास इतनी बड़ी लीगल टीम है, वो ज़रा पढ़ ले। नैब के कवानीन के तहत 90 दिन का रिमांड दिया जा सकता है। और शहबाज साहब के सामने कभी वो गायें भैंसे दे के गुजारा करते हैं बेचकर दूध, या दूसरी तरफ उनसे अगर बीवियों के बारे में पूछा जाए, एसेट्स बच्चों के नामों के बारे में पूछा जाए। और हर एक को पता है हसन नवाज भगौड़े हैं, सलमान शहबाज भागा हुआ है, और अली इमरान जो उनका दामाद है वो भी भागा हुआ है, और साहबदार भी भागे हुए हैं। भगौड़े हैं आपके सामने, इश्तिहारी हैं उनमें। और ये सारी चीज़ों को अगर सामने रख के देखें, जब पूछा जाता है तो बताते हैं उसके पास है, फिर सियासत के पीछे चुप पड़ते हैं। और कल जो ख़ास तौर पर जब नैब पकड़ने गई है कार्य सरकार में, जिस तरह मुदाखलत हुई है, नैब ने कोई एक्शन नहीं लिया। हैरानकुन बात है। मुकदमा बनता है, पर्चा बनता है इसके ऊपर। फिर जो मरियम औरंगजेबा साहब ने बराह रास्त डायरेक्ट धमकियां दी हैं चेयरमैन नैब को, चेयरमैन नैब के पास अंडर दी नैब लॉ इख्तियार मौजूद है कंटेम्प्ट के हवाले से। क्यों नहीं इस मामले को? इनमें से कुछ को तो कानून के मुताबिक कानून में हरकत लेके आए ताकि काम ख़त्म हो। और वो बहुत बड़ा लीडर है ना शहबाज शरीफ, किस तरह भागता फिर रहा है, आप अंदाज़ा लगाएं यार। बड़ा दुख हुआ, इतना बड़ा लीडर और नैब ढूंढती फिर रही है। वो छोड़े नैब की अपनी कोताहियाँ या कमियाँ हैं
کیا ہے. تو لیکن نظر تو آ گیا نا کہ قانون سے بھاگ رہے تھے. آپ کا غلط وارنٹ آف اریسٹ آ چکے تھے. وارنٹ آف اریسٹ پر گرفتار آپ کر سکتے ہیں, قانون اجازت دیتا ہے. سیکشن 18 اور سیکشن 24 پڑھ لیں. دوسرا دیکھیں, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیس اگر آپ دیکھیں تو میں بہت عرصے سے بڑا کلیئر ہوں اس حوالے سے. آرٹیکل 209 کے تحت کانسٹیٹیوشنل باڈی یا سپریم جوڈیشل کاؤنسل, کسی جج کے بارے میں شکایت لگانی ہو تو وہ طریقہ کار ہے. میں ابھی بات نہیں کرنا چاہتا جہاد ٹرسٹ کیس کا یا سر افریدی کا. یہاں کوشش کی جا رہی ہے کہ عدلیہ کی آزادی کو متاثر کرنے کی. ججز اپوائنٹ کرنا, ججز نکالنا کسی کا کوئی تعلق نہیں, نہ ایگزیکٹو کا ہے نہ پارلیمان کا ہے. اور آج کی ہیئرنگ کے دوران ایک چیز کلیئر ہوگی کہ 10 اپریل 2019 کو وحید ڈوگر نے ایک درخواست دی تھی ایسڈ ریکوری یونٹ کو. لندن کی پراپرٹیز کے حوالے سے ذکر کیا, خاتمے میں مارکیٹ ویلیو اور قیمت کا ذکر کیا گیا. آج عدالت کے سامنے فاروق نسیم صاحب نے اچھا کیس پلیڈ کیا. انہوں نے بڑا واضح طور پر بتا دیا کہ 1988 کا ریکارڈ بڑا کلیئر ہے. پھر انہوں نے بتا دیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ جو ہیں 2014 میں آمدن 9,285 آمدن کہہ رہا ہوں میں. 2011 اور 2013 میں بچے ان کے تعلیم سے فارغ ہے. ایسی مہنگی پراپرٹی کیسے خرید سکتے ہیں, اور بچوں کی عمریں بھی زیادہ نہیں تھیں. قاضی خاندان بلا شبہ امیر ہے, لیکن ریکارڈ تو ہونا چاہیے. انکم ٹیکس اگر دیتے رہیں آپ یا ایگریکلچر ٹیکس دیتے رہیں, وہ ریکارڈ آپ کے سامنے کلیئر نہیں ہے. پھر ایک سوال اٹھایا گیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے غالباً 2009 میں کو 3,72 کروڑ روپیہ تھی, لیکن وہ تو اگر آپ دیکھا جائے تو کیا پراپرٹی ان آمدن سے خریدی گئی ہیں؟ اگر ان سے خریدی گئی ہیں تو وہ ڈکلیئر ہونا ضروری تھی. بچوں نے ڈکلیئر کی نہیں ہے, ٹریل موجود نہیں ہے. اور عدالت کے سامنے آج کوشش یہی کی گئی ہے, یہی بتایا گیا ہے خاص طور پر, اور پراپرٹی کیسے لیں, کس طرح لیں. اور ایک یہ سوال بھی اٹھایا کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے سامنے گیا تو ابتدائی طور پر اٹارنی جنرل سے اس وقت پوچھا گیا بڑی ڈیٹیل میں, ہم سب دیکھتے رہے ہیں. اور وہ موقف سننے کے بعد جب نوٹس جاری کر دیا تو آرٹیکل 211 سامنے آ جائے گا, اور چونکہ شوکاز ہے, فیکٹ فائنڈنگ ہے. اور اب سوال یہاں یہ ہے کہ وہ سوال جو دیکھا جا رہا ہے, اور باقاعدہ فاروق نسیم صاحب نے بتا دیا کہ 12 جولائی 2019 کو شوکاز نوٹس جاری ہو گیا تھا. ذکر بھی ہوا ٹیکس قوانین کے کانٹیکس میں, اور یہ بھی کہا کہ آرٹیکل 209 جو ہے وہ ججز کو قانونی تحفظ فراہم کرتا ہے. اب بات صرف اتنی ہے کہ منی ٹریل سامنے آ نہیں سکا. یہ ٹیکس اویژن کا کیس نہیں ہے, نہ ٹیکس اوائڈنس کا کیس ہے. جب آپ پبلک آفس ہولڈر ہیں, اور دیکھیں دو باتیں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور میں تو ہراتا ہوں اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ اگر آپ اعلیٰ کانسٹیٹیوشنل باڈی کو اختیار نہیں دیں گے تو ابھی پاناما کے کیس یا باقی چیزوں کو اٹھا کر دیکھیں تو پھر تو نیب نہ کہیں انکوائری کر لے. اس سے عدلیہ آزادی متاثر ہوگی. بڑا سمپل سا میٹر ہے. اب بدنیتی اس پہ کیا لینی ہے, بدنیتی کے حوالے سے یہ بھی کلیئر کر دی کہ اگر وہ فیض آباد کا کیس لے لیا جائے تو 2 ججز تھے, پھر 1 ججز کے خلاف, کیا دوسرے جج نے تو کوئی ایسی چیز نہیں کی نا دوسرے جج صاحب نے. اب ان جج صاحب کے حوالے سے یہ کسی نے کہا تھا کہ یہ سارا کر لیں, آج یہ پراپرٹی خریدنے کے بعد خاندان کے بعد کوئی 10 سال بعد یا 6 سال بعد یہ ہوگا. تو یہ میرا خیال ہے ٹیکنیکل یا تکنیکی وجوہات کے پیچھے چھپنے کی کوشش ہو رہی ہے. میں آج بھی بڑا کلیئر ہوں اس حوالے سے کہ یہ معاملہ بالآخر سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس ہی جانا ہے. اگر سپریم کو, اور ہاں سابقہ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب اور باقی بھی کلیئرٹی آئی, وہ بتایا گیا کیا فرق ہے اس میں اور اس میں کیا کلیئر ہے. تو اگر یہ اس طرح روکا گیا تو کل 209 آرٹیکل ریٹرنڈ نہ کہیں ہو جائے. پھر وہ الٹرنیٹ ریمیڈی کا پرنسپل بھی اگر آپ سامنے رکھ کے دیکھیں, میں نہیں سمجھتا. اچھا پلیڈ کیا ہے جسٹس اپنا فاروق نسیم صاحب نے, اچھی نمائندگی کی ہے, اور وہ عدالت کے سامنے فیکٹس بھی سامنے رکھ دیے اور قانونی پوزیشن بھی رکھ رہے. تیسرا, چونکہ مراد علی شاہ صاحب کو GIT کے کانٹیکس میں, اور یہ وہ کیس ہے فیک اکاؤنٹ کیس 2015 میں,
ایک ایف آئی ہوئی جعلی انور مجید وغیرہ کے کانٹیکس میں، اس وقت کے وزیر داخلہ چوہے نثار علی خان اور نواز شریف، انہوں نے دبا دی تھی فائلیں یہ ساری. جو سپریم کورٹ نے سیکلنس کو معاملے کو دیکھا، پھر کراچی میں جب یہ معاملہ آیا تو کراچی میں چیزوں کو ریکارڈ تک رسائی نہیں دی گئی، اور فائنلی پھر جی آئی ٹی کانسٹیٹیوٹ ہوئی اور معاملہ اسلام آباد میں آیا، اور مراد علی شاہ صاحب اس میں پیش نہیں ہو رہے ہیں. اور یہ بھی ریکارڈ کی بات ہے کہ انور مجید کی ضمانت اسلام آباد ہائی کورٹ نے خارج کر دی ہے. میں جو سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی کا نظام بہت بہتری کی طرف آگے جا رہا ہے. اگر یہ اپنی منطقی انجام کو پہنچتا ہے، نیب ڈے ٹو ڈے ٹرائل نہیں کرواتے، شروع کرنے چاہیے اسے فوری طور پر اور باقاعدہ، تو امید ہے کہ پاکستان بہتری کی طرف جائے گا. یہاں ٹھیک ہے ٹیکس اوائڈنس تو آپ کریں گے پر ٹیکس ایویژن نہیں کریں گے. کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز میں کسی سیاستدان کو یا کسی بیوروکریٹ کو آپ موقع نہیں دیں گے. اجازت دیجیے گا. شکریہ. السلام علیکم.